إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیوں اور معزز خواتین، ہماری بات چل رہی تھی قیام لیل کے تعلق سے یا صلاۃ اللیل کے تعلق سے یا آپ کہیے تراویح کی نماز کے تعلق سے. رمضان میں وہی نماز پڑھتے ہیں تو اسے تراویح کہا جاتا ہے اور صلاۃ التراویح یہ نام اسے دیا گیا ہے. پچھلے ہفتے ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ صلاۃ التراویح جو رمضان کے مہینے میں ہم پڑھتے ہیں، یہ گھر میں پڑھنا افضل ہے یا مسجد میں. آج خاص طریقے سے اس مسئلے پر آپ کے سامنے گفتگو کی جائے گی. اس پچھلے ہفتے جو مسئلہ بیان کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ تہجد کی نماز گھر میں پڑھنا افضل ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن رمضان کے مہینے میں جو تراویح کی نماز پڑھی جاتی ہے اس کو گھر میں پڑھنا افضل ہے یا جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھنا افضل ہے. قیام لیل جو مسجدوں میں رمضان کے مہینے میں اختلاف نہیں ہے امت کا،
कि अगर आदमी जमात के साथ मस्जिद में पढ़ रहा है तब भी सही है, और अगर किसी ने घर में पढ़ तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है। और अगर किसी ने कुछ भी नहीं किया है, यानी जमात में पढ़ा है ना, घर में अकेले पढ़ा है, तब भी एक फजीलत उसकी जरूर छूट गई, लेकिन कल कयामत के दिन उसकी वजह से उससे कोई सवाल जवाब नहीं होगा, क्योंकि बहरहाल ये सलाते तत्वू है। पर बहुत और ये मसला भी जो हम आपके सामने वादे करेंगे वो इस दर्स के लिहाज से करेंगे, वरना जब आमतुन नास में बात करते हैं, खुतबे में बात करते हैं, जहाँ बहुत से लोग होते हैं और लोगों की समझ अलग अलग होती है, फ़िक्र अलग अलग होती है, तो उनका ख्याल करके बातें करनी पड़ती हैं, तो वहाँ ये बातें नहीं करते। लेकिन ये ख़ास दर्स है जिसमें तलबा बैठते हैं, यानी जिनका इल्म के साथ लगाव है, ऐसे लोग ही बैठते हैं, आम लोग नहीं बैठते हैं, इसलिए आपके सामने ये बातें पेश कर रहे हैं कि तरावीह की नमाज़ के ताल्लुक से ये बात हर एक को मालूम भी है, और आप में से हर कोई जानता है कि ये कोई वाजिब और फ़र्ज़ नहीं है। सुन्नत और नफल दो लफ्ज़ उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, और हम कहते हैं कि बेहतर है कि हम कहें सलातुत ततव्वा, जो पिछले हफ्ते आपको सलातुत ततव्वा जो दोनों के लिए अरबी में आता है, जो चीज़ फ़र्ज नहीं है फ़र्ज के मुकाबले में ततव्वा का लफ्ज़ ये बोला जाता है, हम उसी के लिए वही लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। इसमें सबका इत्तेफाक है। कभी क्या होता है, ये चीज़ अगर पेश कर दी जाती है लोगों में तो लोग नाराज़ हो जाते हैं, इसलिए मैंने कहा आम लोगों में पेश नहीं करते हैं, कि ऐसा पेश कर देंगे तो लोग कौन आएगा तरावी की नमाज़ के लिए, सुनते होंगे ये, तो ये मसला आता है कि ऐसा क्यों पेश करते हैं। तो आम लोगों में इसीलिए ये बात नहीं कही जाती है कि चलो अच्छा है ना, लोग पढ़ते हैं तरावीह की नमाज़ का अहतमाम करते हैं, तो अच्छी बात है, कोई गलत चीज़ तो है नहीं, साबित भी है। कोई बिदअत होती तो कहते हैं चलो बिदअत है इसलिए मना करेंगे, नहीं, साबित है, बिदअत भी नहीं है, अच्छी चीज़ है, लोग करते हैं। अब चाहे वो अंदाज लोगों का जो भी है, लेकिन करते हैं लोग, उसको तो करने दिया जाए, और खामखा ऐसे मौके पर ये पेश करना कि ये वाजिब नहीं है फ़र्ज़ नहीं है, और वो सबब बन जाए लोगों के तरावी की नमाज़ छोड़ने का, तो ये मुनासिब नहीं होता है। तो बेहतर नहीं होता है कि इसको आम पब्लिक में हम बयान करें, लेकिन आप जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अहले इल्म हैं और इल्म के सीखने वाले हैं, तलबा हैं, तो ऐसे लोगों के दरमियान ये मसाइल पेश किए जाते हैं, क्योंकि मालूम मसाइल होने चाहिए, इसलिए मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आपको ये मसला जो है अच्छी तरह से मालूम है, मालूम रहना चाहिए कि ये कोई फ़र्ज़ नहीं है। हालाँकि आम लोगों के जहनों में कोई और बात है, आम लोगों के जहनों में क्या है, तरावीह की नमाज़ का ताल्लुक रमज़ान के महीने से ऐसा जोड़ लिए हैं कि अगर तरावीह की नमाज़ नहीं तो गोया कि हम रमज़ान के महीने का हक़ नहीं अदा किए। यहाँ तक हो जाता है कि एक दूसरे से पूछते हैं आप तरावीह कहाँ पढ़ते हैं, फ़र्ज़ नमाज नहीं पूछते कि आप पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते क्या है, लेकिन तरावीह के बारे में पूछते हैं। अगर कहीं नहीं पढ़ते तो बड़ा ताज्जुब करते हैं, तरावीह की नमाज़ नहीं पढ़ते, फ़र्ज़ नमाज नहीं पढ़ते उस पर ताज्जुब नहीं करते, लेकिन तरावी के तल्लुक से ताज्जुब करते। तो ये चीज़ें हैं मुआशरे में पाई जाती हैं, और ये चीज़ें आने की वजह से बहुत सारी बिदातें आईं। तो सही इल्म लोगों को आहिस्ता आहिस्ता इसका देना चाहिए, और इसका एहतियात करते हुए, यानी ये एहतियात करते हुए
کہ ہمارا یہ کہنا لوگوں کے تراویح چھوڑنے کا سبب نہ بنے. میں نے آپ کو اسی لیے میں نے کہا کہ عام پبلک میں یہ بات اس طرح سے نہیں کہی جاتی, کیونکہ لوگوں کو کیا سمجھیں گے کیا نہیں سمجھیں گے وہ الگ مسئلہ ہو جاتا ہے. تو تراویح کی نماز کی جو اہمیت ہے وہ اپنی جگہ پر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ چیز ہوئی اور ثابت بھی ہے, کوئی بدعت نہیں ہے, ثابت چیز ہے اور اس کی اہمیت ہے. اس کے لحاظ سے اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اس کے فوائد میں سے ایک اہم فائدہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو قرآن بھی یاد رہتا ہے. تراویح کی نماز جو حافظ لوگ پڑھاتے ہیں ان کا قرآن یاد رہتا ہے. تراویح کی نماز تین چار سال پڑھانا چھوڑ دیں تو ان کا قرآن کا جو حفظ ہے وہ بھی چلا جاتا ہے. تو وہ بھی ایک بڑا اہم سبب ہے اور اس کی وجہ سے بھی اس پر ہم زور دیتے ہیں. لیکن یہ جو واجب اور فرض کا تصور لوگوں میں آ گیا, اہمیت اپنی جگہ پر ہے لیکن واجب اور فرض کا جو تصور آ گیا اس میں کچھ غلطیاں پیدا ہوئیں. اس میں سے ایک غلطی یہ ہوئی کہ سمجھتے یہ ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت تراویح کی نماز میں سننا ضروری ہے. ایک مرتبہ ضروری ہے تراویح میں سننا, ایک تصور آ گیا لوگوں میں. اس سے خرابیاں کیا پیدا ہوئیں, تھوڑا سا اشارہ کرتا ہوں آپ کو اس مسئلے کی طرف آنے کے لیے, کیونکہ میں چاہ رہا تھا کہ پہلے آپ تیار ہو جائیں, کیونکہ وہ مسئلہ زیادہ اہم ہے کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے یا مسجد میں پڑھنا افضل ہے. تو اس کے دلائل وغیرہ کے لیے تھوڑا سا پہلے آپ کو تیار کر رہا ہوں, یہ تمہید پیش کر کے. یہاں تک مسئلہ پیدا ہوا کہ چونکہ ایک سمجھتے ہیں کہ ایک مرتبہ سننا یہ ضروری ہے, فرض ہے, تو اب جو لوگ تاجر ہیں اور رمضان کے مہینے میں خاص طریقے سے ان کی تجارت زیادہ چلتی ہے, کپڑے کی دکان ہے یا جو ریڈی میڈ کی دکان ہے, جو رمضان کے مہینے میں عید کی تیاری میں زیادہ دکان چلتی ہے اور رات میں زیادہ دکان دیر تک کھلی رہتی ہے, ان کا مسئلہ ہے کہ یہ پورے رمضان تراویح آ کر کے پڑھیں ان کے لیے مشکل ہے. تو انہوں نے کیا شروع کیا, شبینہ شروع کیا. یہ یہیں سے چیز آئی. شبینہ کا مطلب ہوتا ہے ایک ہی رات میں. چونکہ ذہن میں کیا ہے کہ ہم کو پورا قرآن تراویح میں سننا, تراویح کی نماز کی ہوتی ہے اہمیت نہیں, پورا قرآن تراویح میں سننا یہ ضروری, تو اس کے وجہ سے انہوں نے شبینے کا اہتمام کیا. یعنی ہم روز تو نہیں آ سکتے, بس ایک رات جو ہے شروع میں ہی ہم امام صاحب کے ساتھ کوئی ایک امام کو متعین کر لیتے ہیں, وہ ایک رات میں پورا قرآن ان کو تراویح کی نماز میں پڑھتے ہیں اور وہ پیچھے جو ہے سنتے ہیں. نماز کی کیا کیفیت ہوتی ہے آپ اس کو خود بھی سمجھ سکتے ہیں, بیان کرنے کی ضرورت نہیں. ایک ہی رات میں, وہ اسی کو شبینہ بولتے ہیں. ہاں ایک رات میں, جی ایک رات میں, ایک ہی رات پورا قرآن بس وہیں پر جو ہے وہ پورا کرنے کے بعد اب وہ پورے رمضان اپنی دکان کھول کر کے بیٹھیں گے, ان کے لیے مسئلہ نہیں. باقاعدہ وہ دکان کے لوگ طے کر لیتے ہیں یہ کہ ایک رات میں جو ہے ہم لوگ ایسا کریں گے. اس طرح سے ان کا مسئلہ حل ہو گیا. وہ تراویح کی نماز روزانہ ویسے بھی ان کے لیے کوئی ضروری نہیں تھا, ان کی مشغولیت تھی, مصروفیت تھی, کوئی بات نہیں ہے. لیکن اگر یہ تصور نہ ہوتا کہ ہمارے لیے پورا قرآن سننا ضروری ہے تراویح کی نماز میں, تو یہ شبینے کا اہتمام نہیں کرتے تھے. اس میں جو کیفیت ہوتی ہے اگر آپ کو ہم بیان کریں تو بڑا آپ کو عجیب لگے گا. پڑھنے والے کی بھی جو قرآن وہ پڑھتے ہیں, کس انداز سے پڑھتے ہیں آپ سوچ نہیں سکتے. جو ان کا جو پڑھنا ہے کہاں سے کہاں تک جو ہے وہ جاتے ہیں وہ خود وہ جانتے ہیں. وہ کتنا گناہ ہوتا ہوگا ان کو, پڑھنے والے کو, ان کا الگ معاملہ. پیچھے جو لوگ رہتے ہیں ظاہر سی بات ہے اتنی دیر تک وہ بھی کھڑے نہیں رہ سکتے. وہ کیا کرتے ہیں, بیٹھے رہتے ہیں, بیٹھے رہیں گے. جیسے ہی وہ رکوع میں جاتے ہیں, چونکہ یہ زیادہ تر جو ہے احناف کی یہاں چیز ہوتی ہے, اسی وجہ سے اب چونکہ ان کی یہاں رکوع مل گیا تو جب رکعت مل گئی, وہ رکوع میں جب چلے جاتے ہیں تو رکوع میں آ کر کے شامل ہو جاتے ہیں. اب وہ رکعت مل گئی, دوسری رکعت امام صاحب جانتے ہیں اس مسئلے کو, اسی لیے وہ ہلکی پڑھاتے ہیں, کیونکہ اب دوسری رکعت میں تو بند گئے نا, اب تو چھوڑ کے جا نہیں سکتے. یہ پھر تیسری رکعت میں آئیں گے تو پہلی لمبی پڑھائیں گے ایسے, جو تب تک لوگ پیچھے ایسے ہی بیٹھے چائے پیتے رہیں گے, کرتے رہیں گے, جیسے ہی رکوع میں جائیں گے ویسے ہی آ کے شامل.
یہ ایک پریشانی. اس کے علاوہ بھی اس میں جو پڑھنے کا انداز ہوتا ہے, ابھی جو گزرا ہوا رمضان ہے اس کے بارے میں ایک صاحب نے بتایا ہم کو, ہمارے ایک ساتھی نے, کہ جو امام صاحب ان کی مسجد میں تراویح کی نماز پڑھا رہے تھے حافظ صاحب, ہم ان کے تعلق سے کوئی برائی نہیں کر رہے ہیں, لیکن یہ مسئلہ وہ بتا رہے تھے کہ, اور ذرا ان کے بیان کرنے کا انداز ایسے ہی تھا کہ ان کو تھوڑی بدظنی ہے حافظ صاحب کے تعلق سے. کہا کہ جس دن ہم پیچھے کسی کو نہیں کھڑا کرتے تھے اس دن وہ ایک جگہ بھی بھولتے نہیں تھے اور پورا جو ہے پڑھے چلے جاتے تھے, لگتا نہیں تھا کہ یہ کہیں بھول سکتے ہیں جو ہے یہ. لیکن ہم نے قرآن دے کر کے پیچھے کسی کو کھڑا کر دیا کہ وہ جو ہے کہیں وہ غلطی کریں یا جو ہے چھوٹ جائے تو بول دیں, تو اس دن وہ کافی اٹک رہے ہیں, چل ہی نہیں رہا. پھر ایک دن کوئی نہیں تھا پیچھے دیکھ کر کے بولنے والا, اس دن بھی ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوئی. تو ان کے کہنے کا میں نے کیا مطلب سمجھا کہ گویا کہ حافظ صاحب ایسے ہی مار لے جاتے ہیں, جو ہے موقع پاتے ہیں تو میدان مار لے جاتے ہیں ویسے ہی جو ہے. تو یہ مسئلہ قرآن کے پڑھنے میں جو اس طرح کی تراویح کی نماز پڑھاتے ہیں ان کے یہاں تو پہلے یہ چیز بہت ہے, یہاں ہیں پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں, پیچھے والوں کو کیا پتہ ہے, ویسے وہ بھی چاہتے ہیں کہ جلدی سے ختم ہو جائے کیونکہ ایک ہی رات میں پڑھنا ہے, کتنے صفحے بیچ میں چھوڑتے ہیں وہ خود وہ جانتے ہیں. پھر پڑھنے کا جو انداز ہوتا ہے وہ بھی وہ خود بھی شاید نہیں جانتے کہ میں نے کیا پڑھا ہے. اس طریقے سے وہ شبینے کا اہتمام شروع کیا جو غلط چیز ہے, شریعت کے بالکل خلاف ہے, کیونکہ ایک رات میں تو قرآن ختم کرنے کا, ایسے ہی صرف بیٹھ کے آپ تلاوت کریں تو الگ مسئلہ, یہ تو نماز کے ساتھ پڑھنے کا معاملہ ہے. دوسرے یہ کہ کہیں پر تین دن یعنی تین رات, کہیں پر سات, کہیں پر دس, اس طرح سے جو ہے متعین کیا. ہاں تو اس طرح سے کر لیں گے کیونکہ وہ ایک ذہن میں بیٹھا ہوا ہے کہ پورا قرآن تراویح کی نماز میں سننا ضروری ہے اور اس کی وجہ سے پورا قرآن ختم کرنے کا اہتمام بھی کرتے کہ قرآن ختم کرنا ضروری ہے. اور جس رات قرآن ختم ہو گیا اس کے بعد تراویح کی نماز لوگ چھوڑ دیتے, بس ختم جو ہے تراویح کی نماز میں کب تک حاضری ہے, جب تک قرآن ختم نہ ہو جائے. اس کے بعد کی تراویح کی نماز کیا ہے, الم تر کیف, یعنی پڑھتے ہیں امام صاحب تو کہاں سے, کوئی بھی عام آدمی میں سے کوئی بھی پڑھائے گا اور الم تر کیف سے پڑھانا شروع کرتا ہے. یہ آخر کی جو چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں وہی تراویح میں پڑھائیں گے. حافظ صاحب کب تک پڑھائیں گے, جب تک قرآن ختم نہیں ہو جاتا بس. تو یہ قرآن کے ختم سے تراویح کی نماز کو لوگوں نے جوڑ لیا, یہ خود بھی ایک غلط چیز. حالانکہ ہم زیادہ اس پر بھی اتنا وہ نہیں کرتے ہیں, کیوں نہیں کرتے ہیں کہ چلو اسی بہانے پورا قرآن حافظ صاحب لوگ یاد رکھتے ہیں اور قرآن کے یاد رکھنے کا یہ بھی ایک ذریعہ بن گیا, ایک سبب بن گیا, اچھی بات ہے. تو قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لے رکھی ہے کہ ہم اس کو قرآن کو محفوظ رکھیں گے, ایک ذریعہ یہ بھی بن گیا ہے. تراویح کی نماز جو حفاظ پڑھاتے ہیں وہ قرآن کے اچھے حافظ ہوتے ہیں, اس طرح سے قرآن کے اچھے حافظوں کی ایک تعداد رہتی ہے. برحال یہ بات تھی جو ہم نے کہا آپ سے شروع پہ کہ ہم نے تمہید کے طور پر بیان کی, سب کی سب چیزیں ویسے ہی ہیں. ہمارے بعض بھائیوں کو ہم نے اپنی مسجدوں میں دیکھا, یعنی اپنی مسجدوں سے مراد اہل حدیث مساجد میں دیکھا, کہ ان کے یہاں بھی یہ چیز ہے کہ تراویح کی نماز کا بہت زیادہ اس مسجد میں اسی لیے اہتمام کرتے ہیں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی بھی پارا, کوئی بھی جز چھوٹنے نہ پائے. تو جس امام کے پیچھے پڑھے تھے اسی امام کے پیچھے وہ کنٹینیو کرتے ہیں, پورے مہینہ کنٹینیو کرتے ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ امام لوگ جو ہے الگ الگ ان کے یہاں مسئلہ ہو جائے, ہر کوئی ایک پارا نہ پڑھے, کوئی ایک پارا سے زیادہ پڑھ چکا ہے, کوئی کم پڑھ لیتا ہے. تو جس امام کے پیچھے شروع کیے تھے اسی امام کے پیچھے وہ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں, حالانکہ تراویح کی نماز کا تعلق ان سب چیزوں سے نہیں ہے. ہم نے کہا چلو اچھا ہے پورا قرآن ختم کر لیتے ہیں, اچھی بات ہے, اس طریقے سے پورا قرآن ایک مرتبہ اس کا اعادہ ہو جاتا ہے اور ان حفاظ کا قرآن کا جو ہے جو کہتے ہیں اس کو اعادہ وہ کر لیتے ہیں, یعنی ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں, تو اس سے
قرآن کا جو ہے اس کی حفاظت کا مسئلہ ہے، اس کے محفوظ کرنے کا مسئلہ ہے، اس کو سینے میں محفوظ رکھنے کا معاملہ ہے، یہ سارے مسئلے اس سے حل ہوتے ہیں، ایک اچھی بات ہے۔ لیکن اس حد تک بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بشا بسا اوقات عشاء کی جماعت چھوڑ دیتے ہیں، کس کے چکر میں؟ تراویح کے چکر میں، کہ اسی کے پیچھے، یعنی اسی امام کے پیچھے پڑھنا ہے اور اسی مسجد میں پڑھنا ہے، تو اس کے لیے ان کی عشاء کی جماعت چھوڑ جاتی ہے اس کی وجہ سے، صرف یعنی اسی چکر میں، چونکہ ایک ذہن بنا ہوا ہے، تو اسی لیے میں نے تھوڑے سے یہ مسائل آپ کے سامنے پیش کر دیے کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ تراویح کی نماز کا اہتمام ہونا چاہیے۔ مسجد میں عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اس کی شروعات ہوئی، اس کے پہلے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ چیز مسجد میں پڑھی، یہ نماز مسجد میں پڑھی گئی ہے، لیکن باقاعدہ طور پر شروعات تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی ہے، اور تب سے یہ سلسلہ امت میں چلا آ رہا ہے۔ اس کا اہتمام مسجد میں ہونا چاہیے، ہم اس کے خلاف نہیں ہیں، اور امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ صلاۃ تراویح کا اہتمام مسجد میں ہونا چاہیے۔ مسئلے میں ہم اس کے تعلق سے بحث نہیں کریں گے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے بعد اس پر سب کا یہ رہا کہ مسجد میں اس کا اہتمام ہونا چاہیے، بس مسئلہ بھی یہ ہے کہ افضل کیا ہے۔ گھر میں پڑھنا افضل ہے تہجد کی نماز کے طور پر، اکیلا ہی آدمی پڑھ رہا ہے، یا تراویح میں شامل، جماعت میں شامل ہو کر کے تراویح کی نماز پڑھنا، یہ اس کے حق میں افضل ہے۔ بس یہاں تھوڑا افضلیت کا اختلاف ہے، ہم اسی اختلاف کو اب بیان کریں گے آپ کے سامنے دلائل کی روشنی میں۔ جی، جواز، ہاں، اہتمام اور جواز، اہتمام کرنا اس کا باقاعدہ جو ہے، جیسے عید کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں، صلاۃ کسوف وغیرہ کا اہتمام باقاعدہ جماعت کے ساتھ اس کا، ویسے یہ اہتمام مسجد میں رہنا چاہیے۔ لیکن یہ کوئی ضروری نہیں کہ سارے لوگ اس میں شریک ہوں، اور لیکن جو بھی پڑھ رہے ہیں اس کا ایک اہتمام رہنا چاہیے۔ جیسے عمر ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام مقرر کر کے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا، جو وہ اہتمام شروع کیا، وہ اہتمام باقی رہنا چاہیے، اور یہ ایک شعار بن گیا اس کے لحاظ سے، اسے باقی رہنا چاہیے۔ جماعت کو مسجد سے ختم کر دیں گے اس لیے کہ گھر میں افضل ہے، جو لوگ بھی گھر میں پڑھنے کو افضل سمجھتے ہیں اس میں سے کوئی بھی اس بات کا قائل نہیں ہے کہ مسجد سے جماعت کو ختم کر دیں گے۔ یہ بات ذہن میں آپ رکھیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جائز ہے، اس کو جائز کہا جاتا ہے، بعض مرتبہ وہ چیز افضل بھی ہوتی ہے، لیکن جو چیز غیر افضل ہے اس کو اس شکل میں باقی رکھا جاتا ہے۔ آپ کو جمعے کی نماز، جمعے کے دن اگر عید کی نماز آ جاتی ہے تو، ہاں، اگر جمعے کے دن عید کی نماز آ جائے، عید کا دن جمعے کا دن ہو، تو عید کی نماز پڑھیں اس کے بعد۔ اب جمعے کی نماز پڑھنے کا مسئلہ ہے، اس میں ایک رخصت ہے کہ ظہر کی نماز گھر میں پڑھ لے سکتے ہیں اور جمعے کی نماز کے لیے حاضر نہ ہوں، لیکن یہ ضروری ہے کہ جمعے کی نماز مسجد میں قائم کی جائے۔ یہی میں اصل میں سمجھانا چاہ رہا تھا۔ ایک چیز ہے کہ آپ کے لیے صحیح ہے آپ گھر میں جو ہے ظہر کی نماز پڑھ لیں، لیکن ایک آدمی جمعے کی نماز پڑھنا چاہ رہا ہے، چونکہ دونوں صحیح ہے، جمعے کی نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، اور تو جمعے کی نماز کیسے پڑھے گا اگر جمعے کی نماز قائم نہیں کی جائے گی؟ تو جمعے کی نماز مسجد میں قائم کی جائے گی۔ تو جو لوگ جمعے کی نماز پڑھنا چاہتے ہیں وہ آئیں گے، جمعے کی نماز پڑھیں گے، اور اگر کوئی شخص خاص طریقے سے، اگر بقرعید کا معاملہ ہے، جانور کے قربان کرنے میں اس کو ٹائم ہو گیا، جمعے کی نماز کے لیے نہیں جا سکتا، تو ظہر کی نماز پڑھ لے گا، کوئی مسئلہ نہیں، حاضری ضروری نہیں رہ جاتی، یعنی جو جمعے کی فرضیت ہے وہ ضروری نہیں ہے، لیکن جمعے کی نماز کا قیام رہے گا۔ ایک دوسری مثال آپ کو دیتا ہوں اسی کے تعلق سے، اگر بارش ہو رہی ہے، بارش کے مسئلے میں بھی حدیث میں یہ بات آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ایک مرتبہ خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھے ہوئے تھے، بارش کا دن تھا جو ہے، خطبے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے، جب مؤذن حی علی الصلاح پر پہنچا تو کہا کہ نہیں، تم یہ کہو الا صلوا فی رحالکم،
ये सही बुखारी में हदीस, उसका मतलब ये है कि तुम लोग अपने घरों में पढ़, घरों में नमाज पढ़ लो। तो लोगों ने देखा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की तरफ, तो उन्होंने कहा कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, मुझे मालूम है कि जुमे की नमाज़ कायम करना और जुमे का अहतमाम करना ये काजीमत है, ऐसे मौके पर भी जब बारिश हो रही है तब भी जुमे की नमाज़ मस्जिद में कायम की जाएगी, लेकिन जो घर में हैं जिनके लिए मस्जिद में आना मुश्किल है वो घर में जोहर की नमाज़ पढ़ सकते हैं, उनके लिए जायज़ है। लेकिन अब घर में लोग पढ़ेंगे इसलिए अब जुमे की नमाज ही नहीं कायम की जाएगी, वैसा नहीं है मामला। जुमे की नमाज मस्जिद में कायम, जो भी मस्जिद में है वो जुमे की नमाज पढ़ेंगे, खुतबा भी होगा, लेकिन घर में जोहर पढ़ लेने की गुंजाइश है, उसमें शरीयत के अंदर ये चीज़ रखी गई है, क्योंकि वो बारिश में भीग करके आना लोगों के लिए मुश्किल होगा जो है, तो ये चीज़ रखी गई है। जमात में हाजिरी का भी यही मामला है कि जमात में हाजिरी से एक उज्र बारिश भी है कि अगर बारिश हो रही है तो आप घर में नमाज पढ़ ले सकते, लेकिन जमात कायम की जाएगी मस्जिद में, मस्जिद में जमात के साथ नमाज होगी, अगर कोई बारिश की वजह से नहीं आया घर में पढ़ लिया तो कोई मसला नहीं। तो चाहे एक आदमी हो दो आदमी हो, मस्जिद में जो भी है मुअज्जिन और इमाम हैं, दो आदमी और हैं तीन आदमी और हैं, जो भी लोग मस्जिद में हैं वो जमात के साथ नमाज कायम करेंगे, तो एक जमात का एहतमाम होता है और एक है कि उसके हक में अफजल का। जी जी हाँ, वो एक बड़ा मसला जो है मगरिब का कि जो है बारिश की वजह से जमा बन सलातन, वही कहना चाह रहे हैं नहीं। हाँ मैं वही, तो अब उसमें जाऊंगा तो फिर हमारा ये रह जाएगा, मैं क्या चाह रहा हूँ कि उसको उसकी जगह पर छोड़ दिया जाए, शायद जमा बन सलातन का मसला मेरे मुझे लगता है कि याद पड़ता है कि वो CIS में जब थे दुरुस्त हो उसमें आ चुका है ये मसला जो है, उस वक्त मैंने बयान किया था जो तफसील, तो पुराने दुरुस्त अगर आप देखेंगे तो उसमें ये मिल जाएगा, क्योंकि वो भी काफ़ी तवील मसला है, काफ़ी इख्तिलाफ है, तो वो ज़्यादा देर चली लग जाएगी उसमें। तो मैं आपके सामने जो है पहले ये मसला अभी पेश कर रहा हूँ, क्योंकि अभी आपका जहन पूरे तरीके से तैयार हो गया है मसले को सुनने के लिए कि अफजल क्या है, मस्जिद में इमाम के पीछे पढ़ना या घर में अकेले पढ़ना जो है। जी जी ज़रूरी नहीं है, फ़र्ज़ नहीं रहता। हाँ वो हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि, और ख़ास तरीके से उसमें दूर से जो सहाबा आते थे, असल वो एक मसला था उसकी वजह से, ये भी मैंने पहले के दुरुस्त में बयान किया है, तफसील उसकी बयान की है, जो हदीसें उसके बारे में आई हुई हैं जो पहले दुरुस्त हो चुके हैं उसमें ये मसला भी आ चुका है, तो उसमें ये चीज़ है बयान की गई है ये चीज़ कि वो चाहें तो जुमे की नमाज़ के लिए ना आए, उनको रुख्सत दी गई है उसकी, लेकिन मस्जिद में जुमे की नमाज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी, लेकिन जो लोग ख़ास तरीके से दूर से आए थे तो आपने ये कहा कि वो फिर जुमे के लिए दोबारा, पहले ईद के लिए आए फिर जुमे के लिए दोबारा आए, उनके लिए मुश्किल है घरों से, तो उनको रुख्सत दी कि जो है वो अपने घर में जोहर की नमाज़ पढ़ लेंगे। जी तो कौन सा, अगर आप जुमे की नमाज़ के लिए हाजिर हो जाएँ तो बेहतर है, लेकिन अगर मशगूलियत है, अक्सर ऐसा होता है कि ईद वगैरह के मौके पर लोग रातों को सो नहीं पाते हैं, तो कभी ईद की नमाज़ के बाद आकर के खा पी करके थोड़ा सा लेट गए तो लेट गए चले मसला हो जाता है, देर हो जाती है, जोहर की नमाज़ पढ़ लिए कोई मसला नहीं है। जुमे की नमाज़ के लिए हाजिरी जो वाजिब है, जुमा की नमाज़ वाजिब है, फ़र्ज़ है, वो वजूब बाकी नहीं रहता है, उतना मसला है उसका। हाँ ये मसला तरावीह की नमाज का अहतमाम किसी मस्जिद में नहीं है तो कोई मसला नहीं है। गुनहगार होने का मसला किस में आता है, वाजिब और फ़र्ज़ में आता है, ये वाजिब और फ़र्ज़ होने का तो मसला नहीं है। सिर्फ एक कौल लोगों ने नकल किया है, वो भी एक गलती है, इसीलिए हमने कहा दो ही कौल है इस सिलसिले में, तीन कौल नहीं है। गलती से बाज़ लोगों ने एक कौल नकल किया है, हम उसकी तरफ भी इशारा करेंगे, एक जो है इमाम का कौल नकल किया है लेकिन वो सही नहीं है, नकल जो किया गया सही नहीं है। तब हम मसला आपके सामने पहले पेश कर देते हैं इस सिलसिले में जो दो कौल हैं। पहला कौल ये है कि तरावीह की नमाज़, ये मसला उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर के बाद की बात चल रही है, तरावीह की नमाज़ मस्जिद में जमात के साथ उसका एहतमाम करना
اور جماعت کے ساتھ پڑھنا، امام کے پیچھے پڑھنا یہ افضل ہے، یہ افضل ہے۔ یہ قول امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، اور علماء جو احناف ہیں اس میں سے بہت سے لوگ اس کی طرف گئے ہیں، ایسی علماء حنابلہ بھی اس کی طرف گئے ہیں، کہ لمبی تا جو ہے لوگوں کی تعداد ہے جو لوگ اس کی طرف گئے ہوئے ہیں۔ یہ قول کہ جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھنا، امام کے پیچھے پڑھنا یہ افضل ہے۔ دوسرا قول اس سلسلے میں ہے کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، جیسے تہجد کی نماز اور دنوں میں رمضان کے علاوہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، ویسے ہی رمضان کے مہینے میں بھی گھر میں پڑھنا افضل ہے۔ قیام لیل گھر میں پڑھنا افضل ہے امام کے پیچھے پڑھنے کے مقابلے میں۔ یہ قول خاص طریقے سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے یہ قول زیادہ شہرت جو ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ ذکر کیا ہے تو بہت سے لوگوں کے نام گنائے ہیں کہ یہی ہم نے مدینے میں ہم نے یہی عمل دیکھا لوگوں کا، فلاں ایسے کرتے تھے، بڑے بڑے جو اس زمانے میں مدینے میں علماء تھے ان کے نام گنائے کہ ہم نے فلاں کو دیکھا وہ گھر میں پڑھتے تھے، فلاں کو دیکھا وہ گھر میں پڑھتے تھے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے یہ بات نقل کی جاتی ہے، اور یہ نقل صحیح ہے، کیونکہ مالکیہ کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے جو فقہ مالکی میں بہت اتھینٹک کتاب مانی جاتی ہے، المدونہ الکبریٰ کے نام پر، اس کتاب میں اس کا ذکر موجود ہے۔ احناف میں امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ بھی اس بات کے قائل رہے ہیں، بہت سارے علماء شوافے بھی اس بات کے قائل رہے ہیں کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، اکیلے گھر میں پڑھیں یہ افضل ہے۔ ٹھیک ہے، یہ قول۔ ایک تیسرا قول میں نے آپ سے کہا کہ وہ لوگوں میں ذکر کیا گیا ہے بعض کتابوں میں، لیکن غلطی سے ذکر ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ فرض کفایہ ہے، تراویح کی نماز مسجد میں جماعت کے ساتھ یہ فرض کفایہ ہے۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے یہ بات بعض کتابوں میں ذکر کی گئی ہے کہ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ، بڑے مشہور جو ہے ایک حدیث کی شرح لکھنے والے ہیں، نائل العطال ان کی کتاب کا نام ہے، اس میں انہوں نے امام طحاوی کے بارے میں یہ بات لکھی ہے کہ وہ اس بات کے قائل تھے کہ یہ فرض کفایہ ہے۔ فرض کفایہ کا مطلب یہی ہوگا کہ اگر جماعت کا اہتمام نہیں کیا گیا تو پورے محلے والے گنہگار ہوں گے، اگر اہتمام کر لیا گیا تو کوئی مسئلہ نہیں، اگر کوئی اور نہیں پڑھتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب فتح الباری میں جو صحیح بخاری کی شرح ہے اس میں انہوں نے بھی یہ بات نقل کی ہے، کن کے بارے میں؟ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ حنفی ائمہ میں بہت مشہور امام گزرے ہوئے ہیں اور بہت مشہور محدث گزرے ہوئے ہیں، بڑا اونچا مقام ہے ان کا علم کے لحاظ سے، ان کی علمی قابلیت پر کوئی کلام نہیں ہے، کوئی شبہ نہیں اس کے بارے میں، لیکن ان کی جو اپنی کتاب ہے امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کی، ان کی اس کتاب میں کہیں اس کا ذکر نہیں ہے، اسی لیے میں نے کہا یہ قول ہے ہی نہیں، اسی لیے ہم نے اس کو ذکر نہیں کیا، بس دو ہی قول ہیں، بلکہ ان کی کتاب میں اس کے خلاف پایا جاتا ہے۔ ان کی کتاب پڑھنے سے تو یہ لگتا ہے کہ وہ اس بات کے قائل ہے کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، ان کی کتاب میں جو ذکر کیا گیا ہے، اور جو فقہ حنفی کی مشہور اتھینٹک کتابیں مانی جاتی ہیں اس میں سے ایک کتاب فتح القدیر ہے، فتح القدیر فقہ حنفی میں یہ بڑی اتھینٹک اور بڑی معتبر کتاب مانی جاتی ہے، اس میں بھی امام طحاوی کے تعلق سے ایسی بات نہیں لکھی گئی ہے کہ وہ اس کو فرض کفایہ مانتے تھے، بلکہ اس میں بھی یہی جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی اس کے قائل رہے ہیں، بلکہ گھر میں پڑھنے کو افضل سمجھتے ہیں۔ تو صرف دو ہی قول ہیں، کیا ہے؟ جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھنا افضل ہے یا گھر میں پڑھنا افضل ہے، یہ دو قول ہیں، جو دو قول ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ یاد رہیں گے دونوں قول، کن کی رائے ہے وہ بھی یاد رہے گا۔ اب ہم دلائل کی طرف آئیں گے، پہلے دلیل کس کی سننا چاہتے ہیں؟ جس ترتیب سے بیان کیا گیا اسی ترتیب سے دلیل سننا چاہتے ہیں یا ہاں
اسی ترتیب سے دلیل سننا چاہتے ہیں۔ جو لوگ بھی اس کے قائل رہے ہیں کہ مسجد میں پڑھنا افضل ہے، ہم نے کتابوں میں ان کی دو دلیلیں دیکھیں۔ ایک دلیل تو حدیث سے وہ دیتے ہیں، اور اصلاً امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی طرف نسبت کر کے اسے پیش کیا گیا، اور وہی دلیل لوگ عام طریقے سے پیش کیا کرتے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے سامنے وہ دلیل جو اس سلسلے میں پیش کی گئی ہے، وہ دلیل آپ کے سامنے جو ہے پیش کر دیں۔ جو ہے وہ دلیل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مشہور حدیث، جو کئی مرتبہ آپ سنے ہوں گے رمضان کے مہینے میں تراویح کی نماز کے تعلق سے۔ وہ یہ ہے کہ من قام مع الامام حتی ینصرف کتب له قنوت بقیت لیلته، جس کا معنی اردو میں یہ ہوا کہ جو بھی شخص امام کے ساتھ قیام لیل کرے گا یا کئی تراویح کی نماز پڑھے گا یہاں تک کہ امام فارغ ہو جائے، تو اس کے لیے باقی رات کا بھی قیام لکھا جاتا ہے۔ سنا ہے آپ نے بار بار یہ حدیث جو ہے کہ جو بھی امام کے ساتھ پڑھتے ہیں تراویح کی نماز، تو ان کے لیے پوری رات کا قیام لکھا جاتا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث سے دلیل لیا، یہی ہے۔ کہیں بھی کسی بھی حدیث میں ہم نے صراحت کے ساتھ یہ نہیں پایا ہے، میں آپ کو جو جتنا بھی میں نے اس سلسلے میں تحقیق کیا وہ اپنی تحقیق کی روشنی میں بات بولتا ہوں، کہ جس میں کہیں صراحت کے ساتھ یہ بیان آیا ہو کہ تراویح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا افضل ہے، کہیں بھی صراحت کے ساتھ یہ بیان نہیں آیا۔ یہ حدیث ہے جس سے بعض لوگوں نے دلیل لی ہے۔ وہ دلیل کیا ہے؟ کہ جو امام کے ساتھ پڑھے گا یہاں تک کہ امام فارغ ہو جائے، اس کے لیے پوری رات کا قیام لکھا جاتا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ امام کے ساتھ صلاۃ التراویح یا قیام اللیل پڑھنے کی فضیلت ہے، یہی دلیل ہے۔ اور یہی دلیل جو ہے پیش کی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری دلیل جو ہم نے دیکھی بعض کتابوں میں، فقہی کتابوں میں اور حدیث کی شرح لکھنے والوں میں سے بعض لوگوں نے اس کا ذکر کیا، جیسے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ہم نے جو ہے یہ قول پڑھا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تراویح کی نماز چونکہ اس میں جماعت کا اہتمام کیا گیا، تو یہ مشابہ ہو گئی نماز دوسری بعض نمازوں سے، جیسے عید کی نماز، استسقاء کی نماز اور کسوف کی نماز، جس کو ہم سورج گرہن اور چاند گرہن کی نماز کہتے ہیں۔ اور کہا کہ یہ تینوں نمازیں، عید کی نماز، استسقاء کی نماز اور کسوف کی نماز، کہاں پڑھنا افضل ہے؟ امام کے ساتھ ہی پڑھنا افضل ہے یا اکیلے؟ امام کے ساتھ۔ جیسے ان نمازوں میں امام کے ساتھ پڑھنا، جب یہ نمازیں جو ہے جماعت کے اس کے لیے مشروع قرار دی گئی، تو امام کے ساتھ پڑھنا وہی افضلیت رکھتا ہے، بلکہ یہاں تو افضلیت کی بات بھی نہیں کر سکتے، وہی اس کی شکل ہی ہے۔ اکیلے پڑھنے کے بجائے کیسے پڑھنا ہے؟ امام کے پیچھے پڑھنا۔ تو یہی معاملہ تراویح کی نماز کا بھی ہوگا، ایک طرح سے ان نمازوں پر تراویح کی نماز کو قیاس کیا ہے۔ یہ دو دلیلیں ہم نے دیکھی ہیں کتابوں میں، ہم نے وہ دلیلیں آپ کے سامنے پیش کر دیں۔ اب بتائیے آپ ان دو دلیلوں کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ بولیے، کچھ کہہ سکتے ہیں آپ یا جو ہے ہم آگے بڑھیں، یا میں ہی کچھ کہوں؟ جی ہاں، افضلیت پورا وہ مسئلہ میں نے اس لیے شروع میں بیان کر دیا کہ وہ تراویح کی نماز کے ساتھ پورا قرآن سننے کا جو تصور ہے اس کو پہلے ذہن سے نکال دیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے شریعت کے اندر کہ تراویح کی نماز میں پورا قرآن سننا اس کی کوئی افضلیت ہو یا اس کی کوئی اصل ہو، ایسا کچھ بھی
نہیں ہے تو اس کو ذہن سے نکال دیں پہلے. ہاں اس کے لحاظ سے اس مسئلے میں بحث نہیں کریں گے. جی ہاں جی ہاں, کیونکہ ہمارا سونا بھی عبادت ہے, ہمارا سونا بھی عبادت ہے. اگر کوئی شخص سرے سے قیام اللیل نہیں بھی کرتا ہے تب بھی اگر اپنے پورے واجبات کو پورا کر کے اگر وہ سوتا ہے تب بھی ثواب تو اس کو ملتا ہے, کیونکہ سونا بھی ہمارے لیے عبادت ہے. وہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن یہاں نماز پڑھنے کی جو بات ہے وہ کہی گئی, تو نماز پڑھنے کے بارے میں بات چل رہی تھی. دیکھیے پہلی جو حدیث ہم نے پیش کی اس میں امام کے ساتھ جو شخص پڑھے تو اس کو پوری نماز پوری رات کا قیام کرنا گویا کہ اس کا ہو گیا. اس میں کہیں بھی یہ بیان نہیں ہے کہ گھر میں پڑھنے کے مقابلے میں یہ افضل ہو جاتا ہے, ایسا کوئی بھی بیان نہیں ہے اس حدیث میں. اور خاص طریقے سے اس لیے بھی یہ بات کہی جائے گی, ہم نے آپ کو پچھلے ہفتے کہا تھا, پھر اب اس بات کو دہراتا ہوں. ہمارے شیخ نے, شیخ محمد ظہور الرحمن عظمی نے رحمہ اللہ حافظہ اللہ, ابھی وہ زندہ ہیں تو ہم زندوں کے لیے بھی یہ لفظ استعمال کر لیتے ہیں دعا کے طور پر جو ہے, ٹھیک ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو ذکر ہی نہیں کیا ان لوگوں کے دلائل میں جو کہتے ہیں کہ گھر میں پڑھ لینا افضل ہے. وہ دلیل زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, اس میں اصل میں یہی بیان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے میں جب نماز پڑھی, پیچھے ان کے صحابہ نے نماز پڑھی جماعت کے ساتھ, تو انہی کو سمجھانے کے لیے آپ نے اس موقع پر بھی یہ بات کہی تھی کہ آپ لوگ گھر میں پڑھ لو, کیونکہ گھر میں نماز پڑھنا آدمی کا فرض نماز کے علاوہ یہ افضل ہے. وہ قیام لیل کے موقع پر ہی کہی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات, جبکہ ایک دوسری حدیث بھی ہے اس میں بھی یہ بات ہے کہ فَإِنَّ أَفْضَلَ صَلَاةِ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ إِلَّا الْمَكْتُوبَةِ, کہ فرض نماز کے علاوہ گھر میں نماز پڑھنا یہی افضل ہے. وہ صراحت کے ساتھ آیا ہو, لیکن یہ حدیث جو زید بن ثابت کی حدیث ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اس موقع پر بھی کہی ہے جب صحابہ نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی تھی اور ان کی خواہش تھی کہ آپ اس سلسلے کو جاری رکھیں, لیکن آپ نے ان کو منع کر دیا کہ گھر میں پڑھو یہ آپ کے لیے افضل ہے. ان سے کہا آپ نے, جبکہ وہ بھی تو امام کے ساتھ ہی پڑھے تھے. تو ایک ہوتا ہے امام کے ساتھ نماز پڑھنے میں پوری رات قیام کرنے کا ثواب ملے گا, یہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن اس سے یہ ثابت نہیں آتا کہ گھر میں اگر یہی قیام کرے گا تو اس کو آدھی رات کا ثواب ملے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جبکہ اس کو افضل قرار دیا گیا, وہ بھی کہاں مسجد نبوی میں پڑھے تھے صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے, لیکن ان سے کہا کہ آپ کہاں پڑھو, گھر میں پڑھو. کیسے؟ ہاں وہی میں نے کہا آپ کو, اس میں جو ہے صرف کیا ہے کہ پوری رات کا قیام لکھا جائے گا, لیکن اگر وہ گھر میں پڑھا ہے تو اس کو کتنی راتوں کے قیام کا ثواب ملے گا وہ ہم کو کیا معلوم ہے, وہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا کہ وہ افضل ہے. افضل ہے تو لازمی طور پہ ثواب بھی زیادہ ملے گا. وہ صراحت کے ساتھ آیا ہوا حدیث میں یہ لفظ, یعنی اگر کہیں صراحت آئی ہے افضلیت کی تو گھر میں پڑھنے کی صراحت آئی ہوئی ہے کہ وہ افضل ہے, اور وہ بھی اسی مسئلے میں جب صحابہ نے آپ کے پیچھے رمضان کے مہینے میں ہی آپ کے پیچھے نماز پڑھی تھی کھڑے ہو کر کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو محسوس ہوا کہ لوگ زیادہ جو آنے لگے ہیں اور زیادہ اہتمام کرنے لگے تو آپ نے کہا نہیں آپ لوگ گھر میں پڑھ لو, گھر میں پڑھنا افضل ہے. اس موقع پر بھی آپ نے صراحت کی ہے یہ. جی ہاں, لیکن یہ افضلیت کی بات تو اس نے نہیں کہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جاری نہیں رکھا اس لیے کہ جو ہے کہیں یہ فرض نہ ہو جائے. یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب جو پوری رات ہم جو ہے یا پورے رمضان کے مہینے میں جو ہم تراویح کا اہتمام کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں, تو اس کے جواب میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ڈر سے جو ہے چھوڑ دیا تھا کہ کہیں فرض نہ ہو جائے, لیکن اب وہ ڈر نہیں, اس لیے ہم اب پورے رمضان کر سکتے ہیں. لیکن افضلیت تو اس ڈر کی وجہ سے نہیں ہے نا,
اپنی افضلیت کا بیان جو کیا تھا تو وہ افضل تو باقی رہے گا، یہ ذہن میں رہے آپ کے، تو یہ دلیل میں. پھر جہاں تک بات صلاۃ عید کی ہے، صلاۃ کسوف کی ہے، صلاۃ استسقاء کی ہے، تو جو لوگ یہ اس بات کے قائل ہیں کہ صلاۃ عید سنت ہے، ان کے یہاں تو یہ چیز ہو سکتی ہے کہ کہیں کہ وہ بھی سنت ہے، اس میں بھی جماعت میں پڑھنا افضل ہے. لیکن جو لوگ عید کی نماز کو فرض مانتے، واجب مانتے، ان کی یہاں الگ مسئلہ ہے. بس سمجھ رہے ہیں، یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ عید کی نماز فرض ہے یا جو ہے سنت ہے، کسوف کی نماز فرض ہے یا فرض نہیں ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو اس کی وجہ سے ہم کیسے اس پر قیاس کرتے ہوئے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جیسے اس میں جماعت افضل ہے، جماعت سے پڑھنا افضل ہے، ویسے یہاں بھی جماعت سے پڑھنا افضل ہوگا، جبکہ اس کے بارے میں صراحت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے. یہ بات تھی جو جی کچھ کہہ رہے تھے، بولیے. ہاں پھر سے مسئلہ ہو، اب گھر میں جماعت کا ابھی آئے گا، فی الحال جو ہے ہم یہ مسجد اور گھر کی بات کر رہے ہیں، گھر میں پڑھنا افضل ہے یا مسجد میں پڑھنا افضل ہے. اب ہم چاہتے ہیں کہ ان کے بھی دلائل پیش کر دیں جو گھر میں پڑھنے کو افضل سمجھتے ہیں، تب جو ہے ہم اور زیادہ آسانی سے بحث کر پائیں گے نا. تو پہلے ان کے بھی دلائل پیش کر دیں آپ کے سامنے. پہلے وہی جو حدیثیں ابھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ صراحت ہے کہ یہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، اور آپ نے یہ بات تراویح کی نماز کہیے یا قیام لیل کہیے، رمضان کے مہینے میں قیام لیل کہیے، اس موقع پر بھی صحابہ کے سامنے آپ نے یہ بات ذکر کی ہے کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے. پہلی جو ہے دلیل. دوسری دلیل یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں باقاعدہ اس کو یہ شکل دی گئی، اس کے پہلے تو یہ شکل نہیں تھی، اور اس موقع پر بھی عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس میں شریک نہیں ہوئے. اور وہ کہاں پڑھتے تھے؟ گھر میں پڑھتے تھے. اور جب انہوں نے صحابہ کو دیکھا عبی ابن کعب کے پیچھے پڑھتے ہوئے، تو یہ بھی کہا، یہ جملہ موجود ہے ان کا اور صحیح روایت میں ہے، کہ یہ بہت اچھا ہے جو یہ لوگ جو ہے پڑھ رہے ہیں اس طریقے سے. والتی ینامون عنہا افضل، یہ الفاظ ہیں ان کے، لیکن تہجد کی وہ نماز جس سے یہ لوگ سو جاتے ہیں، یعنی ابھی پڑھ کے سو جائیں گے تو تہجد کے لیے نہیں اٹھیں گے، وہ اس سے افضل ہے. تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی افضلیت کی صراحت بھی کی تھی اس موقع پر جب اس کی جو شروعات کی گئی تھی ان کے یہاں. اور اس روایت کا ذکر ہمارے شیخ نے اپنی کتاب میں نہیں کیا، جب دونوں مسئلوں کو پیش کیا ہے تو جیسے انہوں نے کہا شیخ البانی رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں کہ انہوں نے زید ابن ثابت والی حدیث کو ذکر نہیں کیا ہے ان لوگوں کے دلائل میں جو گھر میں پڑھنے کو افضل سمجھتے، انہوں نے بھی تراویح کا اہتمام جو شروع کیا گیا، کیونکہ یہ اب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے بعد ان کا یہ خیال ہے کہ افضل یہی کہ آدمی مسجد میں آ کے پڑھیں، تو انہوں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر جو انہوں نے ان کو جماعت کے ساتھ پڑھتے ہوئے دیکھ کر کے کہا تھا، اس کا ذکر انہوں نے دلائل میں نہیں کیا. تو ایسی کچھ چیزیں رہ جاتی ہیں، وہ خود بھی اپنے آپ میں ایک بڑی قوی دلیل ہے ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے، کیونکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر یہ بات کہی تھی. اس کے بعد مدینے میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور میں، ابھی ان کا میں نے پیش کیا آپ کے سامنے، امام مالک رحمۃ اللہ، اگر امام احمد بن حنبل اس کے قائل ہیں کہ پوری رات کا جو ہے اس کے لیے قیام لکھا جاتا ہے، اس کے لیے اس کو افضل سمجھتے ہیں، تو امام مالک جو کہاں رہ رہے تھے؟ مدینے، اور مدینے کا عمل دیکھا تھا انہوں نے، بہت سے لوگوں کا نام انہوں نے ذکر کیا کہ ہم نے فلاں کو دیکھا وہ بھی گھر میں پڑھتے تھے، فلاں کو دیکھا وہ بھی گھر میں پڑھتے تھے، بڑے بڑے اس زمانے کے جو ائمہ تھے ان کا نام ذکر کیا کہ یہ لوگ جو ہے گھر میں پڑھتے تھے، مسجد میں نہیں پڑھتے تھے. تو یہ چیزیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا بھی اپنا ایک وزن ہے، مدینے کا انہوں نے مسجد نبوی کا عمل دیکھا، اس کے بارے میں انہوں نے پیش کیا. تو یہ بات تھی جو اس سلسلے میں کہی گئی ہے، دلائل ہیں جو پیش کیے گئے ہیں.
ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے. اس کے بعد ایک اپنی بات جو ہے پیش کر دیتا ہوں جو ان دلائل کی روشنی میں ہمیں بات سمجھ میں آئی وہ آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. بقیہ یہ مسئلہ ہر ایک کا اپنا. ہم نے دلائل اسی لیے پیش کر دیے کہ آپ اس کی روشنی میں خود بھی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا اختیار کیا جائے, کیا بہتر ہے. جو مسجد میں شروع میں ہم نے کہا تراویح کی نماز کا اہتمام ہونا چاہیے, اس کو کرنا چاہیے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے یہ چیز شروع ہوئی ہے اور تب سے اب تک امت میں باقی ہے اور اس کو باقی رکھنا ہے, وہ باقی رہنا چاہیے, اس کا اہتمام کرنا چاہیے. مسجد میں لوگ آ کر کے تراویح کی نماز پڑھیں, اس کو کرنا چاہیے. اس کے بعد لوگوں کا جہاں تک معاملہ ہے, لوگوں کی دو قسمیں ہیں, لوگوں کی دو قسمیں. ایک ہمارے وہ نوجوان ساتھی, میں اصل میں مجھ سے جب کوئی پوچھتا ہے تو میں سوال کرنے والے کا پہلے وہ دیکھ کر کے ہی جواب دیتا ہوں اس کو. جو اس مسئلے میں ہمارے وہ ساتھی جن کو یہ یقین ہے اور ہم جانتے ہیں کہ ان کا جو تقویٰ ہے, جو ہم نے ان کے اندر تقویٰ دیکھا کہ واقعی معنی میں اگر یہ امام کے ساتھ نہیں پڑھیں گے تو گھر میں پڑھیں گے وہ, اور اس کا اہتمام کریں گے اور بڑے خشوع خضوع کے ساتھ گھر میں جو ہے پڑھیں گے. ہم ان کے بارے میں یہ جانتے ہیں. اور گھر میں پڑھنے کا ایک اہم فائدہ ریاکاری سے دوری بھی ہے, یعنی جتنا اخلاص گھر میں پڑھنے کا ہے وہ اخلاص مسجد میں نہیں آتا ہے جب جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں. تو ہم ان سے یہی کہتے ہیں آپ گھر میں پڑھو افضل یہی ہے, گھر میں پڑھو افضل یہی. لیکن اگر کوئی شخص ہم سے پوچھتا ہے اور ہم کو یہ ہے کہ اگر ہم نے ان سے کہا کہ گھر میں پڑھو مسجد میں پڑھنا جو ہے افضل نہیں ہے, تو اس کو بہانہ بنا کر کے وہ پڑھیں گے ہی نہیں, نہ مسجد میں نہ گھر میں. تو ایسے میں کیا کہتے ہیں ہم ان کو, نہیں آپ جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھو, آپ جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھو, کیونکہ آپ جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تو پڑھ لیں گے, اکیلے نہیں پڑھیں گے گھر میں. ہمیں اندازہ ہے ایسے بہت سی جو ہے عبادات اور بہت سارے مسائل ہیں جس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر جماعت میں رہتے ہیں سب کے ساتھ تو کر لیتے ہیں, اکیلے نہیں کرتے. جیسے لیلۃ القدر میں جاگ کر عبادت کرنے کا معاملہ ہے, آدمی گھر میں اکیلا بیٹھ کر کے تنہائی میں بیٹھ کے عبادت کرے, اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ اس کے لیے بہتر ہے. لیکن اگر معاملہ یہ ہو جائے کہ گھر میں گئے تو کیا ہو جائے گا, سو جائیں گے, سب کے ساتھ ہے تو جاگ کے عبادت کر لیتے ہیں تو کیا کہیں گے ان سے کہ آپ سب کے ساتھ جاگ کے عبادت کر لو, اچھا ہے. اسی لیے بعض عبادات جو لوگ کرتے ہیں لیلۃ القدر میں ہم منع نہیں کرتے اسے, حالانکہ یہ صحیح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ چیزیں نہیں تھیں, لیکن اگر ایسا نہیں کریں گے تو لوگ گھر میں جا کے سو جاتے ہیں, عبادت نہیں کرتے. تو جو جن لوگوں کے بارے میں ہم کو معلوم ہے کہ یہ گھر میں جا کر کے واقعی عبادت کریں گے اور وہ کرتے ہیں, ہم اچھی طرح جانتے ہیں ان کے بارے میں, وہ پوچھتے ہیں تو صاف صاف ان کو بول دیتے ہیں بہتر یہی ہے کہ آپ کیا کرو, کیونکہ دلائل ہم کو یہی بتاتے ہیں. جو دلائل ہم نے پیش کیے وہ ہم کو یہی بتاتے ہیں کہ گھر میں پڑھنا افضل ہے. لیکن اگر یہ ڈر ہے کہ اگر جماعت میں پڑھ لیتے ہیں تو پڑھ لیتے ہیں, ورنہ اکیلے پڑھنا بعد میں مشکل ہو جا رہا ہے, نہیں پڑھ پا رہے ہیں, تو ایسے لوگوں کو ہم یہی کہتے ہیں کہ وہ مسجد میں جماعت کے ساتھ تراویح کی نماز پڑھ لیں امام کے پیچھے, وہ ان کے حق میں بہتر ہے. قیام لیل سے تراویح کی نماز سے جڑی ہوئی چیز یہ بھی ہے کہ بعض مسجدوں میں کیا ہوتا ہے کہ رات میں قیام لیل جو ہے آخری عشرے میں بہت طویل کر دیتے ہیں جیسے, تو یہ طویل قیام خاص طریقے سے جماعت میں یہ ایک مسئلہ ہے, کیونکہ جماعت میں پھر سب کا لحاظ کرنا پڑتا ہے. اکیلے نماز پڑھیں تو کتنا بھی دیر تک آپ قیام کریں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. جو اس کا ایک مسئلہ جو آپ کے سامنے جو چاہتے ہیں کہ وہ بھی پیش کر دیں, اکیلے آپ نماز پڑھتے ہیں تو یہ آسانی ہوتی ہے کہ جب آپ کو لگا کہ اب ہم کھڑا ہونا ہمارے لیے مشکل ہے تو آپ کس میں چلے گئے, رکوع میں چلے گئے. لیکن اگر امام کے ساتھ ہیں تو آپ اگر زیادہ پریشانی ہو گئی, پیر جو ہے تھوڑا یہ ہے, تو میں نے بعض ساتھیوں سے ذکر کیا تو وہ بھی ہنس پڑے اور بعد میں کہنے لگے کہ بالکل یہی کیفیت ہماری ہوئی بعض مرتبہ, اسی لیے ہم نے جانا چھوڑ دیا پھر جو ہے اس قیام میں, جو ہے کہ پھر یہ رہتا ہے کہ کب رکوع میں جائیں گے کب رکوع میں جائیں گے, پورا خیال تو اس کی طرف چلا جاتا ہے, خوشی خضو ختم ہو جاتا ہے نماز کا. جو
جبکہ اہم چیز کیا ہے؟ اس خشوع خضوع کے ساتھ جو ہے، یہ اکیلے رہنے میں جتنا آدمی کے پاس ہوگا جماعت میں وہ چیز نہیں پیدا ہوتی ہے جو. تو یہ چیزیں ہیں اگر کسی کا ہے واقعی معنی. میں نے آپ سے کہا کہ دونوں چیزیں ہم کو ذہن میں رکھنی ہے، ایک کیا ہے؟ جماعت کا اہتمام مسجد میں ہونا ہے، تراویح کی نماز کا اہتمام مسجد میں ہونا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے یہ چیز شروع ہوئی اور ابھی بھی چل رہی ہے، اور یہ قیامت تک انشاءاللہ چلتی رہے گی. اور قرآن کی حفاظت میں اس کا بھی ایک بڑا اہم رول رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز دنیا کے اندر جاری کر دی، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہی لوگ یہ کام کر رہے ہیں جو. اور یہ چیز چلتے رہنا چاہیے. کبھی بھی اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ گھر میں پڑھ لینا افضل ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسجد میں تراویح کا اہتمام نہ کیا جائے. کرنا چاہیے، ہونا چاہیے، اس کا پورا اہتمام کرنا چاہیے. اور ایسے لوگوں کے تعلق سے، خاص طریقے سے جن کے بارے میں ہم کو زیادہ گمان یہی ہے کہ اگر مسجد میں نہیں پڑھیں گے تو گھر میں بھی نہیں پڑھیں گے، ان سب کے سامنے مسئلہ جب بھی بیان کریں تو کیا بیان کریں؟ مسجد میں پڑھو، مسجد میں پڑھو. اسی لیے یہ مسئلہ پبلک میں نہیں بیان کرتے. اب کہاں پڑھو آ کر کے؟ مسجد میں پڑھو. لیکن جن آپ میں سے ہر ایک کو اپنے بارے میں سب کو زیادہ اندازہ رہتا ہے کہ ہم اگر گھر میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے. کہیں ایسا نہ ہو گھر میں کا سوچ کے چلے گئے، بعد میں سستی ہو گئی، وہ بھی نہیں یہ بھی نہیں. تو جو بھی اپنے بارے میں یہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ پڑھ لیں گے گھر میں جا کر کے اور ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، ان کے لیے بہتر وہی ہے کہ وہ گھر میں پڑھ لیں. جو یہ اس کے لیے خلاصے کے طور پر میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. جی جی وہ روایت زید ابن ثابت والی. جی کتاب الادب نہیں نا یہ، جی وہ جو اس کی پوری روایت ہے میں آپ کے سامنے جو ہے جو اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے وہ پیش کر دیتا ہوں. بالجماعتی الترغیب فی قیام رمضان. میں جو ہے ابھی وہ پڑھ رہا ہوں آپ کو وہ حدیث جو اب زید ابن ثابت کیا ہیں، زید ابن ثابت کی. دیکھیے یہ جو عربی عبارت ہے وہ پڑھ کے میں جو شیخ محمد ضیاء الرحمن العظمی کی حافظہ اللہ ان کی کتاب کی جو عربی عبارت ہے پڑھ کے اس میں ساتھ میں حدیث کا پوری حدیث کا ذکر بھی ہے جو. واستدل هؤلاء، یہ دوسرے قول کے بارے میں جو لوگ گھر میں پڑھنے کو افضل سمجھتے ہیں ان کے بارے میں. واستدل هؤلاء بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان لوگوں نے دلیل لیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قول، افضل الصلاۃ صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ، کہ افضل نماز کسی بھی آدمی کی افضل نماز اس کے گھر میں ہے سوائے فرض نماز کے. من حدیث زید ابن ثابت، یہ حدیث زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم هذا القول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، لما اتخذ حجرۃ فی المسجد من حصیر، جب آپ نے مسجد میں چٹائی سے ایک کمرہ جیسا بنا لیا، چٹائی گھیر کر کے، حصیر جو ہے گھیر کر کے، فصلى فیہا، آپ نے اس میں نماز پڑھی، حتی اجتمع علیہ الناس، یہاں تک کہ کچھ لوگ اکٹھا ہو گئے، ثم فقد صوته لیلتا، پھر ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ان کو نہیں آئی، وظنوا انه قد نام، لوگوں نے سمجھا کہ شاید آپ سو گئے ہیں، فجعل بعضهم يتنحنح الیہم،
تو بعض لوگ کھکھانے لگے یعنی اس طرح سے آواز جو ہے تاکہ اگر آپ جاگ رہے ہوں تو جو ہے اٹھ کر کے آپ نماز پڑھائیں. فَقَالَ مَا زَالَ بِكُمُ الَّذِي رَأَيْتُ مِن سَنِيئِكُمْ, تو آپ نے کہا کہ تمہارا یہ جو تم کرتے رہے رات میں, مجھ پر یہ چیز جو ہے پوشیدہ نہیں تھی, میں سب جو ہے جانتا تھا. حتی خشیت ان یکتب علیکم, میں جانتا تھا کہ تم لوگ پیچھے میرے نماز پڑھتے تھے آ کر کے اکٹھا ہو کر کے, اور جو تم رات میں آئے وہ بھی میں جانتا تھا, لیکن میں کیوں نہیں جو ہے نماز پڑھائی رات میں. اس کے بارے میں کہا حتی خشیت ان یکتب علیکم, مجھے ڈر تھا کہیں تم پر یہ فرض نہ کر دی جائے. وَلَوْ كُتِبَ عَلَيْكُمْ مَا قُمْتُمْ بِهِ, اگر یہ فرض کر دی جاتی تو تم شاید پھر تم سے سستی ہو جائے, تم اس کو جو ہے قیام نہ کر پاؤ رات میں. فَصَلُّوا فِي بُيُوتِكُمْ, فَصَلُّوا فِي بُيُوتِ, یہ الفاظ اس میں, تو تم اپنے گھروں میں نماز پڑھ لو. فَإِنَّ صَلَاةَ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ إِلَّا الصَّلَاةُ الْمَكْتُوبَةُ, کیونکہ آدمی کی نماز گھر میں ہی افضل ہے سوائے فرض نماز کے. تو وہی رات کی نماز جو صحابہ آپ کے پیچھے پڑھے تھے اسی موقع پر آپ نے یہ بات بھی کہی تھی جو ہے. وَالْعَجَبُ مِنَ الْأَلْبَانِي, اب اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں, یہ ان کا جو میں نے آپ سے کہا, وَالْعَجَبُ مِنَ الْأَلْبَانِي أَنَّهُ لَمْ يَذْكُرْ هَذَا الْحَدِيثَ فِي كِتَابِهِ صَلَاةِ التَّرَاوِيحِ, تعجب ہوتا ہے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ پر کہ انہوں نے یہ حدیث اپنی کتاب صلاۃ التراویح میں ذکر نہیں کی ہے. وَهُوَ أَقْوَى دَلِيلٍ لِلْقَوْلِ الثَّانِي, حالانکہ یہ حدیث دوسرے قول کی سب سے قوی دلیل بنتی ہے, گھر میں پڑھنا افضل ہے سب سے قوی دلیل, لیکن شیخ البانی نے یہ حدیث نہیں ذکر کی ہے. وَوَرَدَ هَذَا الْحَدِيثُ فِي صَلَاةِ رَمَضَان فِي مَسْجِدِهِ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حدیث رمضان کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے بارے میں آئی ہوئی ہے. فَإِذَا كَانَتْ صَلَاةُ التَّرَاوِيحِ فِي الْبَيْتِ أَفْضَل, جب تراوی کی نماز گھر میں افضل ہے, حتیٰ مِن مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے بھی جو جس میں ثواب زیادہ ملتا ہے نماز کا, فَكَيْفَ فِي مَسْجِدِ غَيْرِهِ, تو دوسری مسجدوں کا کیا حال ہوگا. اگر تراوی کی نماز گھر میں پڑھ لینا یہ افضل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے مقابلے میں, تو دوسری مسجدوں کے مقابلے میں تو بدرجہ اولا افضل ہوگا, یہ ان کا بیان ہے پورا جو ہے. اس کے بعد وہ جو ہے یہ بات لکھتے ہیں ساتھ میں کہ لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے بعد یہ مسلمانوں کا ایک شعار بن گیا, اس لیے اب اس کو مسجد میں پڑھنا ہی افضل ہوگا. بعد میں وہ یہ بات لکھتے ہیں, لیکن پہلے یہ بات انہوں نے ذکر کی ہے اپنی اس کتاب میں. تو یہ مسئلہ تھا آپ کے سامنے پیش کیا. ابھی آپ آرام سے ایک ہفتے تک مسئلے کو سوچئے, کچھ بھی سوال ہو, کوئی بھی پریشانی آپ کے ذہن میں ہو, تو آپ آئندہ ہفتے ہم سے سوال کر سکتے ہیں. اور آئندہ ہفتے انشاءاللہ وہ مسئلہ بھی کہ کیا گھر میں اگر جماعت بنا لیں, جماعت بنا کر کے پڑھ لیں تو کیا جو ہے یہ بہتر ہوگا یا نہیں ہوگا, وہ بھی انشاءاللہ آئندہ ہفتے اس کے بارے میں بھی ذکر کیا جائے گا. لیکن میں آپ کو پورا ایک ہفتہ دیتا ہوں, ہم نماز سے پہلے نکلنا چاہتے ہیں اس لیے اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ایک ہفتہ پورا آپ جو ہے سوچ کر کے آئیے, اس کے بعد تراویح کی رکعتوں کی تعداد کے بارے میں بھی انشاءاللہ آئندہ ہفتے درس میں بات آپ کے سامنے آئے گی. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.